अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आप देख रहे हैं चैनल ब्लैक रोज़। व्यूवर्स, इस चैनल के तवस्सुत से हम आपको बताएंगे कि किस तरह भारतीय खुफिया एजेंसियों ने साबिक़ भारतीय वज़ीर आज़म मिसेस इंदिरा गांधी के साम्राज्य और इक़्तिदार को दवाम बख्शने के लिए 1984 में ऑपरेशन ब्लू स्टार को अंजाम दिया और भारतीय पंजाब के सिखों के खून की होली खेली। व्यूवर्स, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल ब्लैक रोज़ को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियोस आप तक पहुंच सकें। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं हमारी आज की एपिसोड ऑपरेशन ब्लू स्टार। कांग्रेस के लिए जो फंड्स हासिल किए जाते थे उनका बेशतर हिस्सा थर्ड एजेंसी के हवाले कर दिया जाता। चूँकि ये फ़ंड मुल्क और गैर मुल्क में मौजूद भारतीय सरमायादारों से अतियात की शक्ल में कांग्रेस को मौसूल होते थे, इसलिए किसी को इन पर मोतरज़ होने का जवाज़ ही बाकी नहीं रह जाता। थर्ड एजेंसी अतियात वसूल करने के लिए हर गैर अखलाकी और गैर इंसानी हरबा जायज़ समझती थी। सरमायादारों को ब्लैकमेल करना, हुकूमती अहलकारों से जो रिश्वत वसूल करते थे, अपनी कमीशन धौंस धांधली से वसूल करना जायज़ समझा जाता था। इस ज़मन में एम.एन. काका, जो कि रॉ के जॉइंट डायरेक्टर की हैसियत रखते थे, उनको जनीवा भेजा गया, जिसने कुछ ज़्यादा ही हाथ दिखाने शुरू कर दिए। रॉ को इस पर एतराज़ होने लगा। जिन 4 अफसरों ने काका के मुतल्लक ज़्यादा वावेला किया था, उन्हें रॉ से एक मुख्तसर तादीबी कार्रवाई के बाद फारिग कर दिया गया। उनका गुनाह सिर्फ इतना था कि वो भारत माता को कांग्रेस सरकार पर अवलियत देने लगे थे। कोलंबो में रॉ की तरफ से जे स्वरूप अच्छा भला काम कर रहा था, लेकिन जब थर्ड एजेंसी ने यहाँ अमल दखल शुरू किया तो स्वरूप के लिए ये मुदाखलत नाकाबिले बर्दाश्त हो गई। उसने इस सूरत हाल पर सख्त एहतजाज किया तो गुरेश सक्सेना, रॉ का डायरेक्टर, चक्कर में पड़ गया कि इस मुसीबत से छुटकारा कैसे हासिल करे, क्योंकि वो थर्ड एजेंसी की नाराज़गी मोल नहीं ले सकता था। तोवन करहन उसने स्वरूप का तबादला ये कहते हुए अफ़गानिस्तान में कर दिया कि उसे आराम की ज़रूरत है, क्योंकि उसने कोलंबो में वाकई तवक्को से बढ़कर काम किया था और तामलू की हुकूमत के ख़िलाफ़ बगावत को न सिर्फ मुनज़्ज़म किया बल्कि कोलंबो और मद्रास के दरमियान बराह रास्त राबता भी कायम कर लिया। स्वरूप को जाफना में यही मिशन देकर भेजा गया था कि वो तामिल टाइगर्स का राब्ता भारतीय हुकूमत से बहाल करवाए और उनके लिए तरबीती कैंपों का एहतमाम भी करे। इस तरह श्रीलंका के तामिल ग्रुपों की हमदर्दी हासिल करके कांग्रेस सरकार तमिलनाडु में अपना वोट बैंक मजबूत कर रही थी। अब ये मिशन बराह रास्त थर्ड एजेंसी को सौंपा गया था, जिसने पंजाब में एक सुनहरे हरूफ की तारीख कांग्रेस के लिए पहले ही लिख दी थी। स्वरूप की जगह श्रीलंका में राबिंद्रा ने की, जो इससे पहले राजस्थान में गनजंग ऑपरेशन चला रहा था। राबिंद्रा ने सबसे पहले जाफना ही में तामिलों के लिए पहला तखरीबकारी तरबीती कैंप कायम किया। इस कैंप को थर्ड एजेंसी चला रही थी, जहां बांग्लादेश में कारहाय नुमायाँ अंजाम देने और रॉ के अफसरान को रिटायरमेंट के बाद दोबारा तलब करके उनसे तामिलों को वही तरबियत दिलाई जा रही थी जो इससे पहले मुक्तिबानी को दे चुके थे। जिन लोगों को खुसूसी तरबियत देना होती थी, उन्हें देहरादून के नज़दीक चक्राता कैंप में लाया जाता था, जहां उनका खुसूसी एहतमाम थर्ड एजेंसी ने कर रखा था। चक्राता कैंप में 2000 तामिलों को रॉ की खुसूसी एजेंसी स्पेशल सिक्योरिटी ब्यूरो ने अपने काउंटर इंटेलिजेंस के अफसरान नागरानी और अर्जन के ज़ेर कमान तहरीबकारी के खुसूसी दावपेच सिखाकर श्रीलंका में दाखिल कर दिया। यही वो लोग हैं जिन्होंने इस पुरअमन और छोटे से मुल्क में तहरीबकारी के घनौने हरबों से सिनहाले और मुस्लिम आबादी पर अरसा हयात तंग कर रखा है। इस कैंप से राजा बस सर्विस नामी एक प्राइवेट ट्रांसपोर्ट कंपनी के ज़रिए तामिल दहशत गर्दों को दिल्ली लाया जाता, जहां उन्हें खुसूसी ब्रीफिंग के बाद मद्रास भेज दिया जाता और फिर मद्रास से वो जाफना यानी श्रीलंका पहुंच जाते। इसमें कोई शक नहीं कि यहाँ थर्ड एजेंसी की कार्रवाई को मॉनिटर करने के लिए मगरबी इंटेलिजेंस एजेंसियाँ भी मौजूद थीं, जिनमें इसराइल की मोसाद,
برطانوی SAS اور امریکن نیشنل سیکیورٹی ایجنسی شامل ہیں۔ اس کے باوجود بھارتیوں نے بے دھڑک اپنا کام جاری رکھا، سری لنکا کی بے گناہ آبادی پر اپنا ظلم و ستم جاری رکھا اور بنگلہ دیش کی ہیروئن تامل علم کی دیوی بھی بن گئی۔ اب پنجاب میں مداخلت کا اسکرپٹ تیار تھا، کیونکہ شمال میں پنجاب، جنوب میں جافنا اور درمیان میں مسز اندرا گاندھی کی کمان میں ہندو بلوائیوں کی فوج، جن کو دہلی میں راج سنگھاسن پر بیٹھی انہیں اشوکا راج کے خواب دکھا رہی تھی۔ پنجاب کا مارکا اس نے سر کر لیا تھا، جافنا آپریشن جاری تھا اور یہاں تھرڈ ایجنسی نے جس تباہی کی بنیاد رکھ دی تھی، اس کا مقابلہ کرنے میں اسرائیل کی مشہور و معروف انٹیلیجنس موساد، امریکن CIA، برٹش SAS بھی بے بس محسوس پا رہی تھیں۔ ایک معاہدے کے تحت یہ لوگ سری لنکا کے آدمیوں کو تربیت دے رہے تھے، لیکن اس وکٹ پر کم از کم وہ بھارتی انٹیلیجنس سے میچ ہار چکے تھے۔ پنجاب میں فوج کے ہاتھوں نہتے اور بے بس سکھوں کا قتل عام جاری تھا۔ مسلح اور زیر زمین سکھ جانیں ہتھیلی پر رکھ کر بھارتی سیکیورٹی فورسز سے ٹکرا جانے والے سکھ تھے۔ جعلی پولیس مقابلوں کی آڑ میں نوجوان سکھوں کو گھروں سے اغوا کر کے قتل کیا جا رہا تھا۔ غرض ایسی فضا بنا دی گئی تھی جس سے ہر ایسے سکھ کو جو ہتھیار نہیں اٹھانا چاہتا تھا، اسے بھی مجبور کر دیا گیا کہ وہ زیر زمین چلا جائے۔ را کے افسران نے سوریا کو بتایا کہ ملکی سالمیت کو پس پشت ڈال کر برسر اقتدار پارٹی کے راجپات کو استحکام رہا ہے، کیونکہ یہ حالات ہی کانگریس کے اقتدار کو بچائے رکھنے کے لیے ضروری ہیں۔ اس حیثیت سے بھارتی سیاست کار کبھی انکار نہیں کر سکتے کہ ان دنوں جب آپریشن بلو اسٹار کی سٹوری کو انجام دیا جا رہا تھا، کانگریس آئی اور کاؤنٹر انٹیلیجنس ایجنسیوں کے درمیان فاصلے بڑھتے چلے جا رہے تھے۔ را کے جن افسران نے بھارتی پریس تک تھرڈ ایجنسی کی کہانی پہنچائی، ان کا کہنا تھا کہ جب ہمیں تھرڈ ایجنسی کے کرتوتوں کا علم ہوا تو ہم بھونچکا کر رہ گئے۔ ان افسران کا کہنا تھا کہ دربار صاحب پر فوج کے حملے کا حکومتی جواز تو یہی فراہم کیا جاتا ہے کہ وہ یہاں موجود سکھ تخریب کاروں کا صفایا چاہتے تھے، لیکن اصل میں اس حملے کا مقصد تھرڈ ایجنسی سے متعلق ان تمام شواہد کو ضائع کرنا تھا جو اس ایجنسی کا اس کھیل میں ملوث ہونا ثابت کر سکتے تھے۔ ایک سازش کے تحت جب بھارتی عوام کی توجہ پنجاب میں پولیس اور فوج کے ظلم و ستم سے ہٹا کر جنوب میں جافنا کی طرف مبذول کروائی جا رہی تھی اور ملکی پریس کو ایسے فلر دیے جا رہے تھے جن سے اس افواہ نے جڑ پکڑنا شروع کر دی کہ بھارتی نیوی جافنا پر حملے کے لیے تیاری کر رہی ہے، دنیا کے اس خطے میں کسی پیش آمدہ جنگ سے خوف زدہ CIA اور جارحیت کے وہاں اسرائیل کی موساد مل کر بھی بھارتی حکمران پارٹی کے گھنونے عزائم کے سامنے کوئی رکاوٹ کھڑی کرنے میں ناکام ثابت ہوئیں۔ تھرڈ ایجنسی نے اندرا گاندھی کے زرخرید غلاموں کا کردار بڑی خوبی سے ادا کیا، لیکن اس حقیقت سے آنکھیں بند نہیں کی جا سکتیں کہ اس صورتحال نے را اور IB میں اندرا گاندھی کے خلاف افسران کی ایک فوج پیدا کر دی تھی۔ اگر اندرا گاندھی کی موت سے پہلے الیکشن ہو جاتے تو یہ لوگ اس کے خلاف محاذ بنا کر سرگرم عمل ہوتے اور عین ممکن تھا کہ اندرا گاندھی کو کامیاب بھی نہ ہونے دیتے۔ مسز اندرا گاندھی کے قتل کے بعد تحقیقاتی کمیشن قتل کے اسباب کا جائزہ لینے کے لیے کام کر رہا تھا۔ اس کی تیار کردہ رپورٹ میں اسمبلی میں بحث کے لیے پیش نہیں کی گئی۔ اس کو ٹھکر کمیشن رپورٹ کا نام دیا گیا۔ ٹھکر کمیشن رپورٹ میں جس بنیادی نقطے پر بحث کی گئی ہے وہ یہ تھا کہ بھارتی کاؤنٹر انٹیلیجنس نے یہ جانتے ہوئے بھی کہ مسز اندرا گاندھی کی جان کو خطرہ لاحق ہے، اس کی حفاظت کے لیے جو اقدامات کیے وہ ناکافی تھے۔ کیا اس کا سبب بھارتی کاؤنٹر انٹیلیجنس کے افسران کی مسز اندرا گاندھی سے ناراضگی نہیں، جس کے مقابلے میں تھرڈ ایجنسی کھڑی کر کے انہیں ایک طرح سے کھڈے لائن لگا دیا گیا تھا؟ بات کچھ بھی ہو، لیکن اس حقیقت سے انکار ممکن نہیں کہ بھارتی انٹیلیجنس نے اپنی وزیر اعظم کے لیے خاطر خواہ بندوبست نہیں کیا تھا۔ ٹھکر کمیشن رپورٹ بتاتی ہے کہ اس وارننگ کے باوجود کہ مسز اندرا گاندھی پر سکھ 7 دنوں کے اندر اندر قاتلانہ حملہ کرنے والے ہیں، دہلی کے پولیس کمشنر نے مسز اندرا گاندھی کی گارڈ میں سکھوں کو برقرار رکھا۔ اس بحث کو ایک طرف رکھتے ہوئے
آئیے یورپی ممالک میں خاص طور پر کینیڈا میں اس ایجنسی کے کردار پر ایک نظر ڈالیں، جس سے آپ اندازہ کر سکیں گے کہ ہندو کا دماغ شیطان کی فیکٹری ہے جہاں سوائے شر کے اور کچھ نہیں پنپ سکتا۔ کینیڈا کا شہر ٹورنٹو کا یہ علاقہ جو گبرڈ اسٹریٹ ایسٹ پر واقع ہے، اسے عرف عام میں چھوٹا انڈیا کہا جاتا ہے۔ اس کی وجہ یہاں ایشیائی لوگوں کی کثیر آبادی ہے، اور آج اس سڑک پر 500 سکھوں کا ایک جلوس بڑے جوش و خروش سے نعرہ بازی کرتا کمیونٹی ہال کی طرف جا رہا تھا۔